السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بھائی ذرا انڈے اور دودھ تو لیا لا دو اچھا میں ابھی لے لیتا ہوں کچھ اور تو نہیں چاہیے نہیں نہیں میں سامان لے آیا ہوں کچن میں سامان ہے اوہو بھائی میں تو چپس ہی منگوانا بھول گئی अच्छा मैं अभी लेने के लिए जाती हूँ मैं सामान ले आया हूँ किचन में रखा ओहो भाई मैं तो कोल्ड ड्रिंक ही मंगाना भूल गई अच्छा मैं अभी लेने के लिए मैं सामान ले आया हूँ किचन में रखा ठीक है भाई السلام علیکم بھائی انڈے تو لا دو میرا کیا دماغ خراب ہے میں 24 گھنٹے تمہارا کام کرتا رہا ہوں کبھی یہ لا دو کبھی وہ لا دو میرا دماغ خراب ہے کیا میرے سر پہ کیا سین لے کے میں ہیں پاگل خود ہی برقع پہنو اور جاؤ یہاں سے میں سونے جا رہا ہوں بھائی رات کے 12 بجے میں کیسے جاؤں گی لینے میں نہیں جانتا پہلے سوچنا چاہیے تھا